बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 TV के स्पेशल प्रोग्राम A1 रमज़ान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट अलीशा अब्बासी। नाज़रीन मोहतरम, आज रमज़ान मुबारक का 27वां रोज़ा यानी कि रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे का 7वां रोज़ा जो है वो जारी और सारी है। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक का आज 27वें रोज़े के साथ साथ आज रमज़ान मुबारक का अलविदा जुमा भी जो है वो जारी है। आज अलविदा जुमा है। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान मुबारक जाने को है, अलविदा होने को है रमज़ान। चंद जो है वो रोज़े बाकी रह गए हैं। माह रमज़ान का आखिरी जुमा आज है, आखिरी जुमा और 27वां रोज़ा। तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत मुबारक हो। नाज़रीन मोहतरम, रोज़ा जितना भी मुश्किल क्यों ना हो, रमज़ान का एहतमाम बहुत उदास करता है। वो सहरी की रौनकें, वो इफ्तार की बरकतें, इबादतों का जो मज़ा होता है वो सिर्फ रमज़ान ही की बदौलत होता है। नाज़रीन मोहतरम, रमज़ान मुबारक के 27वें रोज़े की अहमियत और फजीलत के हवाले से आज मैं बातचीत करूँगी। रमज़ान मुबारक का 27वां रोज़ा इस्लामी महीने के आखिरी अशरे में, जैसा कि मैंने कहा कि आता है, आखिरी अशरे का 7वां रोज़ा जो है वो है, जो कि बरकतों, रहमतों और सबसे बढ़कर मग़फ़िरत का अशरा होता है। इस रोज़े की अहमियत और फजीलत भी बहुत होती हैं। नाज़रीन मोहतरम, 27वां रोज़ा जो कि शब-ए कदर की तलाश के हवाले से भी अहम समझा जाता है। 27वीं रात जो होती है रमज़ान को अक्सर शब-ए कदर से मुंसलिक किया जाता है, क्योंकि बाज़ उलमा के नज़दीक यही रात शब-ए कदर हो सकती है। शब-ए कदर वो मुबारक रात है जिसमें कुरान पाक नाजिल हुआ, जिसकी इबादतें 1000 महीनों से भी बेहतर हैं। नाज़रीन मोहतरम, गुनाहों की मग़फ़िरत का ये आज की 27वीं रात है। रमज़ान के आखिरी दिनों में अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करने का ख़ास हुक्म दिया गया है। 27वें रोज़े के मौके पर हुसूसी इबादत, दुआ और अपने गुनाहों की तौबा बख्शिश की उम्मीद अल्लाह ताला से रखी जा सकती है, क्योंकि आज की रात इबादतों की रात है, बहुत अहमियत की रात है, लैलतुल कद्र की फजीलत की रात है। इस रात में शब-ए कदर जिसको कहा गया है, इसमें इबादत का सवाब 1000 महीनों की इबादत के बराबर रखा गया है। इस रात में फरिश्ते ज़मीन पर नाजिल होते हैं और अल्लाह की रहमत और बारिश होती है। नाज़रीन मोहतरम, ये शब-ए कदर के साथ साथ रमज़ान मुबारक का तीसरा अशरा जो है वो इत्काफ के हवाले से भी मसनून समझा जाता है। अगर कोई शख्स रमज़ान के आखिरी अशरे में इत्काफ बैठा हो तो 27वीं रोज़ा जो है, 27वीं रात जो है, इसके लिए इतनी खास रूहानी मौका होता है जो अल्लाह ताला की रज़ा और कुर्बत हासिल कर सकता है। हुसूसी दुआओं का एहतमाम इस रात में होता है। ये रात खास तौर पर दुआओं की कबूलियत की रात समझी जाती है, इसलिए इस दिन में, इस रात में जितना हो सके इबादत करें, तलावत कलाम पाक करें, नवाफिल अदा करें और अल्लाह ताला के हुजूर दुआ के लिए बैठ जाएं। नाज़रीन मोहतरम, 27वीं रोज़ा और शब-ए कदर की फजीलत को मद्देनजर रखते हुए हर मुसलमान को चाहिए कि वो इस दिन को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में गुजारें, ताकि अल्लाह ताला की रज़ा और मग़फ़िरत जो है वो हासिल हो सके। यहाँ प्रोग्राम में हम आगे बढ़ेंगे और आज मेरे साथ प्रोग्राम में मेरी ही A1 TV की टीम मेंबर में से हमारी न्यूज़ कास्टर आयशा हमीद मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं अपने प्रोग्राम में उन्हें खुशामदीद कहूँगी। बहुत शुक्रिया अलीशा। आयशा, सबसे पहले आपका हमारे प्रोग्राम में आने के लिए शुक्रिया। आपने आज न्यूज़ कास्टिंग से हट के मेरे प्रोग्राम में आपने हमें वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। आयशा, रमज़ान अलविदा हो रहा है, रमज़ान जाने को है। आज रमज़ान मुबारक का अलविदा जुमा भी है, तो सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि आपका रमज़ान कैसा गुजरा? ठंडा ठंडा रमज़ान था और कितनी इबादत में और किस तरह आपका ये रमज़ान मुबारक गुजरा, हमारे नाज़रीन से शेयर कीजिएगा। बहुत अच्छा गुजरा, जैसे कि पहले की तरह रमज़ान गुजरता है, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर ये था कि गर्मी बहुत कम थी और रोज़ा बहुत अच्छे गुजरे, इबादत बहुत ज़्यादा की और दुआएं बहुत मांगी और हर चीज़ अल्लाह ताला ने अता फरमाई इस रमज़ान मुबारक में। बिल्कुल ऐसा ही है आयशा। रमज़ान मुबारक की जो रहमतें होती हैं, एक अलग सी मिठास जो होती है, वो अपनों के साथ जो सहरी के वक्त, अफ्तार के वक्त मिलजुल के बैठने का एक मज़ा होता है ना, वो बिल्कुल अलग सा हो जाता है। तो इसी हवाले से हमारे नाज़रीन से अगर आप भी कुछ शेयर करना चाहें तो आप बताएं।
بہت زیادہ اچھی بات ہے یہ کہ جب ہم دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں افطاری کے ٹائم اور سحری کے ٹائم تو بہت زیادہ یہ اس میں برکت ہوتی ہے بالکل ہمارے دسترخوان میں، اور جو دعائیں روزے افطار سے پہلے مانگی جاتی ہیں وہ تو بہت جلدی قبول ہوتی ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، کہا جاتا ہے کہ رمضان مبارک کی افطار کے وقت جو ہوتا ہے وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، یہاں ہمارے ساتھ پروگرام میں عائشہ موجود ہیں۔ عائشہ کے ساتھ ہماری گفتگو کا سلسلہ ایسے ہی جاری و ساری رہے گا۔ یہاں بڑھیں گے پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی جانب جو کہ ہمارا ہوگا نعت کا۔ تو عائشہ کیوں نہ اپنے پروگرام کو ایک پرنور بنانے کے لیے ایک خوبصورت سی نعت ناظرین کے ساتھ شامل کریں اور دوبارہ ہم حاضر ہوں۔ مصطفیٰ مجتبی خاتم الانبیاء ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، شان رب اولا صورت حق نما ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، قاب قوس میں ہے آپ کی شان میں، نعت ہے آپ کی سارے قرآن میں، قاب قوس میں ہے آپ کی شان میں، نعت ہے آپ کی سارے قرآن میں، آپ کی ذات ممدوح ذات خدا ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، صدقہ حسن زارا ہو مولا علی، صدقہ ہو سے جلی، صدقہ ہند الولی، صدقہ حسن زارا ہو مولا علی، صدقہ ہو سے جلی، صدقہ ہند الولی، صدقہ میرے علی حاجتیں ہو روا ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، ہے غلام آپ کا یہ معین حزین، ما سوا آپ کے اس کا کوئی نہیں، ہے غلام آپ کا یہ معین حزین، ما سوا آپ کے اس کا کوئی نہیں، اس پہ ہو جائے نظر کرم اے شاہ ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، مصطفیٰ مجتبی خاتم الانبیاء ہو، ہزاروں تو سلام آپ پر، شان رب اولا صورت حق نما ہو، ہزاروں درود و سلام آپ پر۔
वेलकम बैक अगेन। एक दफ़ा फिर से रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत नात जो थी वो नाज़रीन के साथ मैंने शामिल की थी। यहाँ प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं आयशा, जिनके साथ हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी सारी था। आयशा, रमज़ान मुबारक के 27वें रोज़े के हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। अलविदा होने को है रमज़ान और ईद की खुशियाँ जो हैं वो आने को हैं, लेकिन जाते जाते पहले हम रमज़ान मुबारक के 27वें रोज़े के हवाले से अगर हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है तो आयशा, ये जो महीना होता है ये दरअसल लोगों को सब्र और तकवा और नेकी का दर्स देकर चला जाता है। तो इसी हवाले से अगर आप हमारे नाज़रीन को कुछ कहना चाहें तो बताइएगा। जी बिल्कुल, रमज़ान मुबारक का बरकत महीना हमें नेकी, तकवा और सब्र का दर्ज देकर रुखसत हो रहा है। अब वक्त ये है कि रमज़ान में अपनाई गई जो आदात और अपनी ज़िंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बना लें, जो जैसा कि रमज़ान में हम बुराइयों से बचते हैं और ये सब काम है। तो इसी के साथ साथ नमाज और कुरान की तिलावत, सदका और अच्छे इखलाक को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल करें। अपना इसी के साथ साथ जैसा कि रमज़ान का ये बाबरकत महीना जा रहा है तो ईद आ रही है, ईद का अल्लाह ने हमें तोहफा दिया है, तो इसी के साथ साथ ईद की हमें जो खुशियां हैं अपनों के साथ बांटनी चाहिए और इसी के साथ जो ज़रूरतमंद हैं उनका भी ईद में इसका ख्याल रखना चाहिए। बिल्कुल, सदका फितर के हवाले से अगर बात की जाए, जैसा कि कहा जाता है कि ईद से पहले कोशिश करें कि जो सदका होता है यानी कि जिसको फितराना कहा जाता है वो अदा कर देना चाहिए। गरीब मुस्तहकीन लोगों में सदका फितर जो है वो दे देना चाहिए, क्योंकि कोशिश करनी चाहिए कि जैसे हम अपनी ईद को खुशियों के साथ मना रहे हैं तो गरीब लोग जो हैं वो भी अपनी खुशी को इसी तरह बांट सकें, नमाज ईद के लिए तैयार हो सकें, अपने लिए खूबसूरत किस्म के जो लिबास हैं वो तैयार कर सकें, ज़ेब तन हो सकें और कोशिश करें कि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में जो सदका फितर है वो दे देना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, ईद की दावत और मेहमान नवाजी के हवाले से भी कोशिश करें कि जब अपना सदका दें तो वो इस तरह से हो कि एक हाथ से दूसरे हाथ को जो है वो खबर तक ना हो। कहा जाता है कि रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में कोशिश करें कि ईद से पहले गरीब और मुस्तहिक अफराद जो इस चीज़ के हकदार हैं उनको ये सदका दे दिया जाए। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। वेलकम बैक अगेन। एक दफ़ा फिर से आपको रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन एवन रमज़ान में खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हमारी बात हो रही थी सदका फितर के हवाले से, जो कि सदका फितर की अहमियत के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। नाज़रीन, अगर यहाँ एक खूबसूरत सी हदीस आपके साथ शेयर करूँ तो हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका फितर रोज़ेदार के लिए लोभ और बेहुदा बातों से पाकीज़गी का ज़रिया है और मसाकीन के लिए खुराक है। इस सदक़े का बुनियादी मकसद माशरे के गरीब और नादार अफराद को ईद की खुशियों में शरीक करना होता है। नाज़रीन, सदक़ा फितर की जो मिकदार होती है वो किस तरह की होती है, उस हवाले से अगर आपको बताऊं तो सदक़ा फितर की मिकदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खाने की बुनियादी अशिया जैसे जो खजूर हो, किशमिश हो और घी के ज़रिए मुकर्रर की जाती थी, आज के दौर में इसकी कीमत मुकामी नरखों के मुताबिक नकदी की शक्ल में भी अदा की जा सकती है। नाज़रीन मोहतरम, बात हो रही है सदका फितर के हवाले से, तो सदका फितर अदा करने का वक्त जो होता है वो क्या होता है। ईद उल फितर की नमाज से पहले इस सदक़े को अदा करना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा, कोशिश करें कि ईद उल फितर के रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में कोशिश करें कि इस सदक़े को अदा कर दें। बेहतरीन वक्त रमज़ान के आखिरी दिनों का होता है,
ہے کیونکہ مستحقین عید کی اپنی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں. اگر کوئی شخص نماز عید کے بعد بھی ادا کرے تو وہ عام صدقے میں شمار ہوگا, صدقہ فطر نہیں ہوگا. بہت ہی خاص بات میں نے جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. کوشش کریں کہ عید کی نماز سے پہلے اپنا یہ صدقہ جو ہے وہ غریبوں مستحقین میں دے دیں. عید کے بعد, عید کی نماز کے بعد جو آپ صدقہ سمجھ کے دیں گے وہ صدقہ فطر نہیں ہوگا. ناظرین محترم, صدقہ فطر واجب کس پہ ہے؟ ہر مسلمان مرد عورت بالغ یا نابالغ پر اگر وہ صاحب استطاعت ہے تو کہا جاتا ہے کہ گھر کے سربراہ کو اپنے بچوں اور زیر کفالت افراد کا بھی صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے. ناظرین محترم, یہاں 27ویں روزے اور عید الفطر کے صدقے کے حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے. یہاں پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے اور اپنے اگلے سیگمنٹ قصہ انبیاء کی طرف جائیں گے, جہاں آج ہم بات کریں گے حضرت صالح علیہ السلام کا قصہ, جو کہ قرآن مجید میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. وہ قوم سمود کے نام کے نبی تھے جو حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی نسل سے تھے. ایک خوشحال اور طاقتور قوم تھی جو پہاڑوں میں تراشے ہوئے مکانات میں رہتی تھی. زراعت و تجارت میں مہارت رکھنے والی قوم تھی, تاہم یہ قوم بت پرستی اور سرکشی میں مبتلا ہو گئی تھی. مزید تفصیلات ہم لوگ جانیں گے منیبہ اختر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیگمنٹ قصہ انبیاء میں میں ہوں منیبہ اختر. آج ہم سیگمنٹ میں بات کریں گے حضرت صالح علیہ السلام کے بارے میں. حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود کے پاس تبلیغ کرنے کے لیے گئے. انہوں نے اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے اور بت کی پرستش چھوڑنے کا حکم دیا, لیکن قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور انہیں اپنا پیغام چھوڑنے پر مجبور کرنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو ایک نشانی عطا کی اور وہ تھی ایک اونٹنی. یہ اونٹنی ان کو قوم کے لیے ایک امتحان تھی. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اونٹنی کو 4 سال تک آزاد چھوڑ دیا جائے اور اس کو کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے, لیکن قوم سمود نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کی اور اونٹنی کو قتل کر دیا. اللہ تعالیٰ نے قوم سمود پر اپنا عذاب نازل کیا اور انہیں تباہ کر دیا. اونٹنی کے قتل کے بعد قوم سمود پر ایک زلزلہ آیا جس نے انہیں زمین میں دفن کر دیا. یہ واقعہ ایک عبرتناک سبق ہے. اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے, اس واقعے میں یہ ہم دیکھ سکتے ہیں. جی تو ناظرین, ہم قصہ انبیاء میں بات کر رہے تھے آج حضرت صالح علیہ السلام کی زندگی کے حوالے سے. ناظرین پروگرام میں موجود ہیں ہمارے ساتھ عائشہ حمید. عائشہ, ہماری گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ ابھی جاری و ساری تھا کہ عید الفطر کا جو صدقہ ہے اس حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. تو چاہتے چاہتے آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ دراصل جو اس صدقے کی ادائیگی ہوتی ہے وہ کن لوگوں کے پہ ہوتی ہے, کن کے لیے اس صدقے کو دینا ضروری ہوتا ہے؟ جو رمضان کے روزوں میں جو ہم سے کوتاہیاں ہوتی ہیں یہ اس کا ہوتا ہے, اس کا کفارہ کیا جاتا ہے دراصل, اور غریبوں کو جو عید کی خوشیاں میں شریک کرنے کا موقع ملتا ہے, اس طرح جو ہم کفارہ ادا کرتے ہیں اور اس میں اللہ کی رضا اور قربت حاصل ہوتی ہے. اسی طرح معاشی بربادی اور امانگی پیدا ہوتی ہے اس فتنے سے, اس صدقے سے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا عائشہ, جاتے جاتے ہمارے ناظرین کو الوداع رمضان ہے, الوداع رمضان مبارک کا جمعہ ہے, تو بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کوئی اچھا سا پیغام جو اپنی طرف سے آپ دینا چاہتی ہوں. جی بالکل, جیسا کہ رمضان المبارک میں ہم نے عبادتیں کری اور بہت زیادہ دعائیں مانگی, اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ جو عید آ رہی ہے اور عید کے بعد کے جو دن ہے ہمیں اس میں بھی نماز کرنی چاہیے, قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے اور یہ صدقہ زراعت اور یہ نیکیوں کا سلسلہ ہمیں جاری اور ساری رکھنا چاہیے. بہت شکریہ عائشہ, آج آپ نے ہمیں وقت دیا, آپ کا پروگرام میں آنے کے لیے بہت شکریہ. ناظرین محترم, یہاں آج 27ویں روزے کے حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے. ناظرین, رمضان کا مہینہ
الوداع ہونے کو ہے، چند روزے جو ہیں وہ باقی رہ گئے ہیں، آج رمضان مبارک کا الوداع جمعہ بھی ہے۔ تو رمضان کا مہینہ دراصل ہمیں تقویٰ، صبر اور نیکیوں کی عادت ڈالنے کے لیے آتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد اصل امتحان شروع ہو جاتا ہے کہ ہم ان نیکیوں کو کس حد تک اپنی زندگی کا مستقل حصہ بناتے ہیں۔ ناظرین محترم، رمضان کے بعد بھی عبادات، تقویٰ اور خیر کے کاموں کو جاری رکھیں، کوشش کریں۔ اگرچہ رمضان میں نیکیوں کا جوش زیادہ ہوتا ہے، لیکن اصل کامیابی یہ ہے کہ ان اعمال کو عید کے بعد بھی برقرار رکھا جائے۔ یہ نہیں کہ رمضان مبارک ختم ہو چکا، نماز کی پابندی چھوڑ دی، گناہوں کے کاموں کی طرف واپس بڑھنا شروع ہو گئے، یہ سوچ کر کہ پھر سے رمضان آئے گا اور رمضان میں پھر سے اپنے رب سے معافی مانگ لیں گے۔ ایسا نہ کریں۔ رمضان مبارک کا یہ جو بابرکت مہینہ ہوتا ہے، یہ دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک سیدھا رستہ دکھانے کے لیے آتا ہے۔ اس رمضان مبارک میں جیسے پابندی کے ساتھ نماز ادا کی جاتی ہے، خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کی جاتی ہے، اس کے جذبے کو آئندہ کے لیے بھی باقی رکھیں۔ قرآن سے جس طرح تعلق قائم رکھ چکے ہیں، رمضان مبارک میں قرآن کی تلاوت کرنا، اب اسے روزمرہ کی زندگی کا معمول بھی بنا لیں۔ صدقہ و خیرات، کہا جاتا ہے کہ بہت بڑی مصیبت کا حل جو ہے وہ صدقہ ہے۔ صدقہ اور خیرات جاری رکھیں۔ جیسے رمضان میں ضرورت مندوں کی مدد کی ہے، ویسے ہی ہر سال بھی اس عادت کو اپنا لیں، گناہوں سے بچ لیں۔ روزے کا مقصد ہی یہی ہے، تقویٰ حاصل کرنا۔ رمضان کے بعد بھی اپنی زبان، آنکھوں اور دل کی حفاظت کریں، روزے کی عادت برقرار رکھیں۔ شوال کے 6 روزے اور پیر اور جمعرات کے نفلی روزے رکھنے کا خود کو ایک عادی بنا لیں۔ رمضان کا اصل مقصد صرف ایک مہینہ عبادت کرنا نہیں ہے، بلکہ زندگی کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق ڈالنا ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں استقامت عطا کرے، ہماری عبادات کو قبول فرمائے، آمین۔ ناظرین محترم، رمضان مبارک کا جیسا کہ میں نے کہا کہ آج الوداع جمعہ ہے اور رمضان بھی الوداع ہونے کو ہے، چند جو ہے وہ روزے باقی رہ گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ آج ہماری ٹرانسمیشن جو ہے، رمضان مبارک کی ٹرانسمیشن بھی الوداع ہونے کو ہے۔ ناظرین محترم، ایک خوبصورت سی دعا آپ کی خدمت میں حاضر کروں گی کہ رمضان مبارک کے رخصت ہونے پر دعا کریں، اللہ تعالیٰ کے حضور گر گرا کر یہ دعا کریں کہ اے اللہ، ہمارے روزوں کو اس رمضان کا آخری روزہ نہ بنا، یہ اگر آخری ہے تو مجھے اپنی رحمت سے نواز اور محروم نہ کر۔ رمضان کے جاتے وقت یہ بھی دعا مانگ لیں، کوشش کریں کہ اپنے رب کے حضور اس دعا کو بھی شامل کریں کہ اے اللہ، ہم سے ہمارے روزے قیام اور نیک اعمال قبول فرما، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جنہیں تو بخش دیا چکا ہے اور جن کے اعمال تو قبول کر چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے اور آئندہ رمضان بھی نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین محترم، آج رمضان مبارک کا جیسا کہ میں نے کہا کہ آج ہماری آخری ٹرانسمیشن جو ہے یہ بھی ہے، میں آج رمضان مبارک کی آخری ٹرانسمیشن میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ٹرانسمیشن پسند آئی ہوگی۔ اگر اس میں مجھ سے کوئی کوتاہی رہ گئی ہوئی ہے تو کوشش کریں کہ مجھے اس کے لیے معاف کریں۔ میں جاتے جاتے A1 ٹی وی کے CEO محمد نواز بسترو اور ڈائریکٹر نیوز مدثر حسین راجپوت کا شکریہ ادا کروں گی کہ جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی A1 ٹی وی کی اسپیشل ٹرانسمیشن A1 رمضان آپ ناظرین تک پہنچائی۔ اس میں شکریہ ادا کروں گی ہمارے MCR سے حماد معروف کا اور کیمرہ مین حماد بسترو کا، ایڈیٹر محمد عثمان کا، جنہوں نے انتھک محنت اور کوششوں کے بعد اس خوبصورت سی ٹرانسمیشن کو آپ کی خدمت میں پیش رکھا۔ جاتے جاتے عید جو ہے میں نے کہا آنے کو ہے، میں اپنی طرف سے، اپنی تمام ٹیم کی طرف سے آپ کو عید کی مبارکباد بھی دوں گی۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اپنی ہوسٹ علیشہ عباسی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔